अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सुप्रीम कोर्ट में आज बड़ा अहम दिन 25 अक्टूबर 2024 जुम्मे का बाबरकत दिन। अल्लाह अल्लाह करके जो है ना चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जो है रिटायर हो गए और आज उनका आखिरी दिन था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। उनके एजाज़ में एक अलविदाई रेफरेंस भी हुआ और रेफरेंस में बड़े दिलचस्प मनाजर हमें देखने को मिले। वो दिलचस्प मनाजर क्या थे ये आपके साथ डिस्कस करेंगे। दूसरा, जो 5 खुसूसी जो अहम तरीन सीनियर तरीन जजेस थे, कौन कौन से जज इस अलविदाई रेफरेंस में शामिल नहीं हुए, ये तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। और दूसरा जो सबसे जो अहम बात है, आज जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जज हैं, उन्होंने आज एक दूसरा मिसाइल दागा हाँ, दूसरा खाता है। खत आया है, लेकिन वो खत मिसाइल से कम नहीं है। और जाते जाते काजी फाइज ईशा की शान में जो बातें उन्होंने की हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन नए देखने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि ज़रूर इस प्रोग्राम को देखें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं। मेरे साथ मेरे बड़े ही अच्छे दोस्त, बड़े पुराने दोस्त, प्यारे दोस्त, सीनियर जर्नलिस्ट तारिक चौधरी साहब मौजूद हैं। और आज हम उस रेफरेंस में मौजूद थे और बाहर आज चीफ जस्टिस काजी फाइजी साहब, आउट गोइंग चीफ जस्टिस काजी फाइजी साहब तो वो रिटायर हो गए हैं। दूसरे जो नए चीफ जस्टिस आ गए हैं, जस्टिस याया अफरीदी, उनके हमरा सुप्रीम कोर्ट के अहाते में बाहर एक इंसानी हकूक के लिए एक बहुत बड़ा यहाँ पर मकबरा, सॉरी, एक मोनूमेंट, एक यादगार बनाया गया है। उसका भी इफ्तिताह किया गया और मीडिया बड़ी तादाद में मौजूद थी। तो तारिक चौधरी, वेलकम। थैंक यू। जनाब तारिक साहब, किस से आगाज़ करें, लेटर से आगाज़ करें या रेफरेंस से आगाज़ करें? सुहेल साहब, एक्चुअली बात यह है कि आज का जो दिन है ना, आप किसी भी बात से अपने इसका आगाज करें तो, लेकिन बात यह कि टारगेट एक ही है। हम्म, पहली बात तो यह कि आज काजी साहब का रेफरेंस था और मैं उनकी जो तकरीर सुन रहा था वो कह रहे थे जी कि मैं तो आर्टिकल लिखता था एक अखबार में, तो इफ्तिखार चौधरी साहब ने मुझे बुलाया और मैं समझा शायद कोई डांट डपट करनी है और उन्होंने मुझे चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट लगा दिया। अच्छा, यहाँ पे ज़रा ठहरे यार। तो हमारे बाल सफ़ेद हो गए, ठीक है, वो हम कलर लगाते हैं, आपने लेकिन भी आर्टिकल तो बहुत लिखे होंगे। मैं तो यार तकरीबन मैं 1991 में मैंने सहाफ़त किया है जो पेशावर यूनिवर्सिटी से। और तब से मैं फील्ड में हूँ, तकरीबन 26-27 साल मुझे हो गए हैं। और आर्टिकल लिखते लिखते इस सुप्रीम कोर्ट की रोज़ाना 6-6-7 स्टोरियाँ बनाते बनाते तो हम तो चीफ जस्टिस नहीं। बहरहाल जी, वो आर्टिकल लिख के काजी फाइसा साहब चीफ जस्टिस बने, फिर वो सुप्रीम कोर्ट में आए, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बने और आज वो रिटायर हो गया। उन्होंने कहा जी कि अब आज़ादी जो है वो चंद घंटे रह गए हैं। लेकिन सुहेल साहब, बात यह है कि वो खुद तो चंद घंटों बाद आज़ाद हो जाएंगे, लेकिन इस अदालत को, इस इमारत को जहां आज हम बैठे हैं, इसको गुलाम बनाकर चले गए। उनके दौर में जो 63 का फैसला आया, जो सहूलतकारी हुई, 26वीं आईनी तरमीम पास हुई, उन्होंने उस 26वीं आईनी तरमीम में जिसका पार्लियामेंट ने जो अवाम के बुनियादी हकूक थे, वो बुनियादी हकूक आज ये जो हमारे सामने उन्होंने अभी इफ्तिताह किया है ना, ये फंडामेंटल राइट्स का मकबरा जो आप फरमा रहे थे, मकबरा ही शायद इसको बेहतर होगा कहें, तो इसमें दफन कर दिए हैं। आज वो इसका जनाजा पढ़ा के चले गए हैं। लेकिन एक बात है, हम्म। क्रेडिट मैं उसको देता हूँ। हाँ, तुम बोलो क्या? वो क्या बताएं? वो ये कि आज जो उसका ये रेफरेंस में मैं बैठा ना, तो मुझे मेहदी हसन के एक फिल्मी गाना है मशहूर, वो हम्म। मुझे बार बार याद आ रहा हाँ था। तो 3-4 बंदों को मैंने कहा अभी। आज सुनाए, फिर आवाम को सुना नहीं दे लोगों को। वो ये है ना कि वो सुहेल बड़ा, साहब, आज आपके जो ना अश्कार होने चाहिए, जो आपका फनकार है अंदर का, आज बाई निकाले मौका है। नहीं वो मतलब है काजी साहब जैसे भी थे यार, मेरे तो बड़े हरदिल अजीज जज थे। और क्योंकि जब वो जज थे तो हमने उन्होंने बड़े कारनामे किए, फैजाबाद धरना, क्वेटा कमीशन, क्या क्या बड़े ज़बरदस्त जजमेंट की, दबंग जज थे। लेकिन जब वो चीफ जस्टिस बने तो पता नहीं क्या उसको नज़र लग गई। लेकिन बहरहाल
وہ جو میں کہہ رہا ہوں हाँ کہ ان کو کریڈٹ جاتا ہے، وہ کریڈٹ یہ ہے کہ وہ مہدی حسن کا مشہور گانا ہے، فلمی گانا، یہ اعجاز ہے حسن آوارگی کا، یہ वाह اعجاز ہے حسن آوارگی کا، جہاں بھی گئے داستاں अच्छा چھوڑ वाह آئے، یہ اعجاز ہے تو ये जबरदस्त आपने कमाल कर داستان दिया چھوڑ है گئے، तो दास्तान है چاہے ان کی لیگیسی جو بھی ہے، چاہے انہوں نے جناب تو وہ داستان انہوں نے ایسی چھوڑی ہے کہ آج جو جسٹس منصور صاحب ہیں انہوں نے خط بھجوایا، یہ آپ کی بات مجھ سے یاد آ رہا ہے، تو یہ خط انہوں نے بھیجا، انہوں نے کہا جو کہ میں یہ ریفیوزل ہے ریفرنس کی وہ میں اس میں نہیں آ رہا، تو انہوں نے ریفیوز کیا ہے۔ اچھا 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 سوری سوری ٹو کٹ یو، میں ایک بات آپ کی جو بات اس سے میں اچھا بھول جاؤں گا، تو انہوں نے اس پہ کہا جو آپ کہہ رہے ہیں نا داستان چھوڑ گئے، تو منصور صاحب نے کہا یہ آپ نے ادارے کو اتنے زخم لگا دیے ہیں، آپ نے ججز میں تقسیم پیدا کر دی ہے آپ کے دور میں، کہ یہ اب ٹائم لگے گا، وقت لگے گا یہ سارا کچھ بھرنے میں جو آپ کردار ادا کر کے جا رہے پھر ہیں۔ ایک مہدی تو حسن کا پھر اس میں حوالے سے بڑا ایک تو گانا پھر آپ ارشاد پھر ہیں؟ ہے سہیل صاحب آج تو یہی ہوگا نہیں، وہ تو کہہ رہے کہ آپ نے زخم دیا نا، ہاں، تو وہ ہے نا کہ جو درد ملا اپنوں سے ملا غیروں سے شکایت کون کرے، جو تو زخم دیا پھولوں نے دیا کانٹوں سے وہ شکایت تو کون خیر کرے، منصور صاحب کو بھی زخم تو ملا ہے، وہ بھی چیف جسٹس تو نہیں لیکن بن اپنے نے سکتے، دیا ہے نا، وہ اپنوں نے دیا، اپنے کلیگ نے اور دیا نا۔ سینیارٹی میں نمبر ون تھے، ظاہری بات ہے ان کو وہ بننا چاہیے تھا۔ تو برل اس میں آج آپ کو یہ دوسرا بتاتے چلیں، منصور صاحب کے لیٹر سے بات ہو رہی ہے، تو انہوں نے سہیل صاحب لیٹر میں بڑی آئی خوفناک باتیں لکھی ہیں، انہوں نے قاضی صاحب کو چارج شیٹ کر کے رکھ دیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا، انہوں نے کہا جی کہ جب جو جسٹس حساب اس ثاقب کا ویسے نثار جو تھے نا، آپ بولے، ہاں چلو ٹھیک ہے، انہوں نے کہا جی کہ جب انہوں نے اپنی وہ کانسٹیٹیوشن ڈومین سے باہر نکلے، تو باہر کریز سے باہر نکل کے انہوں نے کھیلنا شروع کیا، تو اس وقت میں نے ان کا ریفرنس بھی اٹینڈ نہیں کیا تھا، تو میں نے اسی طرح سے اچھا انکار کیا۔ اسی لیے آج وہ مطلب ہاں شامل نہیں ہوئے۔ آج اسی لیے شامل نہیں ہوئے۔ اچھا لیکن اس کے ساتھ ہی آپ کنٹینیو کرے گا، ناظرین ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ اس جسٹس منصور علی شاہ تو ایک انہوں نے ریزن بتا دی ہے کہ کیوں نہیں ہوئے، کل وہ عمرے پر بھی تشریف لے گئے ہیں، لیکن 4 جج صاحبان جو ہے انہوں نے بھی قاضی فائز عیسیٰ کو الوداع نہیں کہا، اور یہ اور ایک منصور صاحب سمیت یہ 5 ہیں۔ 5 ہے، ہاں مطلب اس سمیت 5 ہے نا، ہوں 4 جج صاحبان جناب جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ اے ملک، اور جو سب سے جو دلچسپ بات ہے جسٹس جسٹس شہزاد احمد ملک، آپ ان کو تو بہت زخم لگا بڑا جی، آپ کو پتا ہے وہ تو لاہور ہائی کورٹ میں تھے، ان کا تو آرڈر کی ایسی کی تیسی ہوگی جب قاضی صاحب جن نے کی یہ وجہ سے یہ الیکشن ٹریبیونل والا جو جن کہ کو ہٹانے سے اور ان کو لانے سے یہاں پہ ترامیم ساری پاس ہوئی۔ ترامیم ہوئی، دیکھو نا وہ تو بہت بڑا، اب الیکشن ٹریبیونلز بن گئے ہیں، پہلے جج سنتے تھے، اب جو پرائیویٹ جج، سوری میں معذرت، پرائیویٹ جج نہیں ہوتے، ریٹائرڈ جج ہوتے ہیں، خیر وہ ریٹائرڈ تو جس طرح کے وہ جج ہیں، تو اب وہ کیس سنیں گے، ظاہری بات ہے، اب کیا انہوں نے فیصلے دینے ہیں، وہ بالکل اسی طرح کے فیصلے آئیں گے جس طرح کے آرٹیکل اچھا ذرا 306 وہ کا فیصلہ بس آیا۔ یہی باتیں تھی اس میں لیٹر میں؟ نہیں لیٹر تو بہت خوفناک ہے سہیل صاحب، یہ میں آپ کو بتاؤں لیٹر کی اگر آپ بات کرتے ہیں نا، ہاں اچھا اس میں ایک تو انہوں نے لکھا ہے، انہوں نے کہا ہے جی کہ جو عدلیہ میں مداخلت ہوئی ہے ایگزیکٹو کی طرف سے، تو آپ اس کے خلاف کھڑے نہیں ہوئے، آپ کو ادارے کی حرمت، اس کے وقار کے لیے کھڑا ہونا چاہیے تھا، آپ نے اپنا کردار ادا نہیں کیا، بلکہ جو آپ نے اپنے دروازے تھے نا، انہوں نے لکھا، انہوں نے کہا جی آپ نے اس کو مزید کھول دیا، چوڑا کر دیا، تاکہ وہ جو ساتھ والے ہیں نا وہ اس میں مزید مداخلت کر سکے، اور جو چاہتے تھے اس میں مداخلت کرنا، اس کو انڈرمائن کرنا، آپ نے ان کو راستہ دیا ہے۔ اچھا دوسرا انہوں نے کہا جی کہ جو عدلیہ کا ایک چیک اینڈ بیلنس کا تو ایک نظام ہوتا ہے، جو اس کی پاور ہوتی ہے نا، جو اس کردار کی بھی نفی کی ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ ایک انہوں نے اور بات بڑی انہوں نے کہا جی کہ آپ یہ جو سب ہو رہا تھا نا، سب کچھ عدلیہ کو دبایا جا رہا تھا، اس کو انڈرمائن کیا جا رہا تھا، اس کے اختیارات چھینے جا رہے تھے، تو آپ ایک شتر مرغ کی طرح نا ریت میں سر دبا کے بیٹھے رہے، یہ انہوں نے لکھا اپنے لیٹر میں۔ تو انہوں نے کہا جی کہ آپ نے اس کو ڈیفینڈ نہیں کیا، اس ادارے کو، اس ادارے کی آزادی کو، تو یہ پورا چارج شیٹ انہوں نے کیا ہے، اور یہ ظاہری باتیں کر رہے ہیں جو سینئر جج ہیں، سینئر موسٹ جج ہیں، اب ہو سکتا ہے حکومت تو کہتی ہے وہ سینئر موسٹ جج نہیں رہیں گے، حکومت کی کوشش ہے وہ چلے جائیں، لیکن وہ برحال موجود ہے اس عدالت میں، اس ادارے میں۔ اچھا چوہی صاحب مجھے ایک ضرب المثل ہاں اور یاد آ رہی ہاں ہے، یہ جو انہوں نے آج آپ کہہ رہے ہیں چارج شیٹ کیا ہے نا، تو یہ تو ایک ایسی بات ہے، حالانکہ اب مطلب ہے وہ تو چلے گئے، اور اب جو
26ویں آئینی ترمیم جو آئی، اب تو کچھ ہو بھی نہیں سکتا اس عدالت نے، کہ آپ کو بتایا کہ سارے اختیارات تو گورنمنٹ نے اپنے ہاتھ میں لے لیے. لیکن یہ ہے کہ یہ جو منصور شاہ صاحب کا یہ جو دوسرا لیٹر جو ہے نا، یہ اس طرح ہے کہ وہ نہیں کہتے ہوئے ضرب المثل ہے کہ گڑا ٹوٹا یا نہ ٹوٹا لیکن آواز دور دور تک گئی. ہاں. اچھا، ایک انہوں نے یہ بھی بات کی، انہوں نے کہا جی کہ آپ نے یہ ہمارے عدالت کے اندر بھی تقسیم پیدا کی ہے، ججز کے درمیان بھی تقسیم پیدا ہوئی ہے. یہ بھی انہوں نے بات کی ہے عدالت میں تقسیم کے حوالے. ظاہری بات ہے جس طرح سے تو پتہ یہ تو قاضی فاجی صاحب یہ تو بنجال قاضی پہ، بھائی تو وہ تو خط بنجال لکھتے پہ، رہے نا، ہاں وہ جسٹس انور ظہیر جمالی سے شروع ہوئے ہیں. ہاں. جسٹس انور ظہیر جمالی، پھر اس میاں ثاقب نثار ہیں، آصف سعید خان کھوسہ ہو گئے، یا عمر تا بندیال ہو گئے. اب اس کے بعد تو خود ہی پھر آگے. تو اس سارے دور میں وہ خط بھی لکھتے رہے، اور واضح طور پر دو گروپ تھے عدلیہ میں، گروہ تھے. اور آج یہ جہاں پر ہم بیٹھے ہیں، یہاں پر ابھی تھوڑی دیر پہلے جو افتتاح وہ کر رہے تھے، اور ججز سے بھی ملاقات ہوئی. اور میں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو ایک جج صاحب ہمارے سپریم کورٹ کے، ان سے بات، اور وہ کہہ رہے جی کہ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ سب بہتر کرے گا، آپ پریشان مت ہوں. تو یہ تو تو ہم نے جو پہلے وہ یاد ہے ہم نے اپنے پروگرام میں کہا ہاں تھا. ٹھیک ہے نا. اچھا چوئی صاحب، ایک جہاں تک میری اسیسمنٹ ہے نا، وہ یہ ہے کہ حکومت نے تو یایا افریدی صاحب کو، جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ان کو لایا نا، انہوں نے کہا کہ چلو ہم ان کو آفر کر دیں گے، تو ہو سکتا ہے یہ نہ مانے. تو اگر یہ نہ مانے تو اس کے بعد ہم جسٹس نعیم کیا کہ نعیم امین الدین خان کو لے آئیں گے. وہ گیم ہو گئی الٹی. یہ ملٹی اچھا، اور اب آ گیا ہے یایا افریدی صاحب. اب یایا افریدی کون ہے؟ یایا افریدی کی جو ہے نا جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس منصور علی شاہ، ان کے چیمبر تھا، ان کا اپنی یاری چیمبر دوستی تھا. ہے. ہاں، ٹھیک ہے. اور ابھی جو افریدی شاہ کل جو اینڈ من اللہ. پریتی شاہ من اللہ، کل جو پہلا لیٹر جو لکھا ہے منصور علی شاہ صاحب نے، وہ ایگزیکٹلی قاضی فیض عیسیٰ کو نہیں تھا، وہ اس کو بھی، اس کے لیے بھی تھا، وہ یا وہ افریدی. ہمارے پنجابی میں کہاوت ہے کہ کہنا تینوں تے سنانا نو نو. آپ چونکہ پٹھان بھائی ہیں ہمارے، تو آپ کو تھوڑا تشریح کروں اردو میں کہ جب آپ نے کوئی اپنی بہو کو کوئی بات سنانی ہوتی ہے نا گھر میں، وہ ایک کہاوت ہے، تو ظاہری بات ہے بہو کا وہ رشتہ ایسا اس کو ڈائریکٹ نہیں کہتے نا، تو وہ پھر بیٹی کو کہہ دیتے ہیں. کیا بیٹی کو دیتے ہیں تو لیکن سناتے اس کو کہ آپ نے یہ کام اس طرح سے کرنا ہے. تو منصور علی شاہ نے ایگزیکٹ وہی انہوں نے کام کیا. انہوں نے خط لکھا قاضی صاحب کو، سنایا انہوں نے. وہ ظاہری بات ہے انکمنگ چیف جسٹس جو ہے، ڈیزگنیٹ چیف جسٹس یا افریدی صاحب، ان کو ہے کہ اگر آپ نے بھی انہی کی طرح وہ کردار ادا کیا، وہی کام کیا، تو پھر ہمارے ہاتھ کھڑے ہیں. ہم لیکن پھر چوئی صاحب دوبارہ میں کہوں گا کہ آخر کار جو پہلے ہم ناظرین کو بتا چکے ہیں کئی بار، یہ سارا آئینی ترامیم کی گیا اور اس کا ایک ہی محور ہے، سینٹر آف گریوٹی اس کا چوئی صاحب آپ کو یہی تھا. اور اسی لیے بھی آج جسٹس شہزاد احمد ملک صاحب وہ بھی اس لیے نہیں آئے، کیونکہ دیکھیں 8 فروری کے انتخابات میں انہوں نے بھرپور دھاندلی کی، اور جناب اس کو چھپانے کے لیے ساری ترامیم یہ کی جا رہی ہے عدلیہ کی آڑ میں، عدلیہ کی جو ہے نا اس میں ریفارمز کے عالم میں، جوڈیشل پیکج کے عالم میں. اور جو ترامیم کی گئی ہے وہ تو سارا اختیار گورنمنٹ نے اپنے ہاتھ میں لے ایسے لیا. ٹھیک ہے نا. تو اگر ایون منصور علی شاہ صاحب بھی ہوتے چیف جسٹس، یا منیب اختر بھی ہوتے، اور یہ آئینی ترامیم ہوتی، تو میرا تو خیال ہے کہ ان کے تو سارے پر کاٹ دیے، جوڈیشری کو تو بالکل. نہیں، انہوں نے جو بات لکھی نا آپ نے، پھر میں آپ کو بتاؤں، انہوں نے کہا جی کہ یہ جب سارا کام ہو رہا تھا تو آپ ریت پہ شتر مرغ کی طرح سر دبا کے بیٹھے رہے. لے، یہ کیا بات ہوئی؟ اس سے میں اس لیے لے، اتفاق نہیں کرتا کہ آپ وہ کریں نہ کریں نہیں، یہ جو تو وکلا کہہ رہے ہیں وہ تو وہ قاضی فائز صاحب کو سہولت کار کہہ رہے ہیں کہ میں یہ جو ہے وہی نا کہہ رہا ہوں، انہوں وہ نے تو تو سہولت کاری کی. نہیں سہولت کاری کی نا، کہ آپ نے کوئی ایکشن نہیں لیا. مطلب ایکشن ایک انہوں دیکھیں، نے ایکشن وکیل، کس نے لینا اچھا ہے؟ انڈورس کیا، وکیل سہیل وکیل صاحب، جو ہاں بات کر رہے تھے ان ہاں کو انڈورس ہاں، کیا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ ایکشن کس نے لینا؟ ایکشن تو ادارے کے سربراہ نے لینا ہے. جو سو موٹو لینا ہے 5 رکنی جو بینچ اس کا فیصلہ ہے، وہ چیف جسٹس پاکستان نے لینا ہے. اب چیف جسٹس پاکستان تو کچھ بھی نہیں کرتا، بلکہ ہاں انہوں نے تو ایک اور بڑی خطرناک بات سہیل صاحب کی ہے، ابھی یاد آئی ہے. انہوں نے کہا جی کہ بلکہ جو عدالت کے فیصلے ہیں، ہم نے جو فیصلہ دیا ہے، تو اس پہ آپ نے تو بڑا، انہوں نے کہا جی کہ شیم لیسلی وہ آپ نے یہ بات کی ہے کہ آپ اس پہ عمل ہی نہ کریں سپریم کورٹ کے فیصلوں پر. یہ بات تو ویسے صحیح ہے. یہ یہ تو دیکھیں، یہ ہوں تو جب وہ سنی مخصوص ہوں نشستوں کیس میں جی جی جو دو جج صاحبان نعیم اختر ہاں افغان اور دوسرے جو کون سے تھے جج، انہوں نے جو اختلاف کیا تھا، ہوں اور پھر انہوں نے کہا تھا کہ یہ اس کو ماننا نہیں چاہیے، اور پھر ہوں ڈیٹیل ججمنٹ میں 8 ججوں نے کہا تھا کہ یہ تو انہوں نے ان کو یہ زیب نہیں دیتا ان جج صاحبان انہوں نے کا کہا اس جی طرح. کہ آپ نے ایک تو یہ بڑے بے شرمانہ طریقے اور
तौहीन अमेज अंदाज में यह बात की है कि एग्जेक्टिव को कहा कि आप तो उनके फैसलों पर अमल ना करें। तो अच्छा, ये आप मुझे जब बात करते हैं कि यार देखिए एक इदारे का सरबराह है, वो किस तरह से ऐसी बात कर मुझे एक सकते दोस्त बता रहा था, क्योंकि हम तो हैं? रेफरेंस हाँ में बिजी थे ना, हाँ तो बाहर आया तो उसने कहा जनाब रेफरेंस बाहर चल ही नहीं रहा है टीवी चैनल्स पे, कह रहे हैं उधर मंसूर अली शाह का खत चल रहा है हाँ, जनाब। वो तो खत ही चल रहा था, खत आज छाया हुआ था शाह साहब का। तो इसी वजह से आज उन्होंने खत बड़ा ज़बरदस्त लिखा है, और उन्होंने चीज़ें सारी आई खोल के रख दी हैं। कई साहब आज जा रहे हैं तो उन्होंने जाते जाते उनको सुना दिया है, हिसाब वो अपना बराबर कर गए बराबर। लेकिन अगर हम इसको कंक्लूड करें हम्म, तो इनका ये जो रेफरेंस हुआ, हम्म। मतलब है बड़ी, यानी पैथेटिक सिचुएशन थी। अगर मैं मतलब है हाँ, इस तरह को वो नामुनासिब लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल कर सकता, मैं फिर भी कहता हूँ कि यार मेरे बड़े हरदिल अजीज जज थे, मैं बड़ा मुतासर चलें था। आप उनको अब याद कीजिएगा, लेकिन उनको लेकिन अपनी लेकिन याद उनको नज़र रखिएगा। लग गई यार, हाँ, उनको नज़र नज़र लग लग गई गई जब काई चीफ साहब को, जस्टिस बने। और ठीक है नज़र ना। ऐसी लगी कि पूरे अदारे को फिर वो नज़र लगा के चले गए, और एक एजेंडा ड्रिवन चीफ जस्टिस के तौर पर काम किया। और जाते जाते ये नहीं उन्होंने कहा जी कि मैं तो जा रहा हूँ, मैं नहीं खेल रहा, जाते जाते पिच भी उखाड़ गए, वो कैसे? अदारा ही बेख्तियार कर गए। 26वीं आईनी तरमीम। अच्छा, अब उनके पास मैं क्या। क्रिकेट पिच की बात, मैंने कहा बता वो क्या तो हुआ, ये कोई पिच भी यहाँ पे नहीं, बना वो रहे तो थे? बिच और बल्ला, वो आप बल्ला, आप बल्ले अच्छा पे चले अच्छा जाएंगे अच्छा फिर। अच्छा आप अच्छा आप पहुंच जाते ना उस पे जरा जल्दी। अच्छा। तो बहुत शुक्रिया नाजरीन, आज का ये प्रोग्राम थोड़ा गपशप भी आपके साथ लगाई हमने, लेकिन अब देखना ये होगा कि जस्टिस याया अफरीदी साहब कल वो अपने ओहदे का हल्फ ले लेंगे और फिर मुकम्मल तौर पर अब तो बन गए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। लेकिन आज ये जो हमारे जिस तरह दोस्त ने कहा, और अक्सर हमारे दोस्त कहते हैं कि जो बुनियादी इंसानी हकूक़ का जो ये एक यादगार, जिसको हमारे बहुत सारे दोस्त मकबरा, लेकिन वैसे मैं आपको एक बात कहूँ, ये जब मैं आया ना देखा, तो ये तो वो डिज़ाइन का बड़ा वो तारीफ कर रहे थे कि यार फलां डिज़ाइन, ये तो बिल्कुल जिस तरह हम चेट कब्रिस्तान में नहीं दाखिल होते हैं। अब आप शरारत कर रहे नहीं नहीं, यकीन हैं। अब कीजिए। आप अपने दोस्त नहीं का जो उनका ब्रेन चाइल्ड है ना, नहीं नहीं सर, मैं यकीन ये करें देखिए इसका काई साहब का ये ब्रेन चाइल्ड है नहीं, ये। ये तो ऐसा लगता है कि ना कोई बाग है कुछ तो नहीं नहीं, वो कब्रें नजर आ रही है। अच्छा हाँ हाँ है। वो फिर रहे थे तो हमको पूछो, उधर से काई साहब बड़े सवाल हुए, अच्छा उन्होंने जवाब नहीं दिया। ये बुनियादी अच्छा हकूक की अच्छा जो कब्रें हैं अच्छा मौजूद है वहाँ पर। अच्छा, ये सवालात उसमें बड़े बड़े जबरदस्त। जबरदस्त वो हुए हैं। उसका दो तीन सवाल जरा दोहरा दें, असल क्योंकि में मैं इस वक्त एक हाँ, दूसरे का इंटरव्यू अच्छा कर। मैं नहीं, मैं चूंकि वो जो राउंड ले रहे थे तो मैं उनके साथ था पूरे राउंड पर अच्छा, उनसे। अच्छा मैंने अहम जो बात चोई साहब बता नहीं रहे ये। मैं अच्छा मैं बताऊँ, पहले मैं अपना बताता हूँ जो मैंने उनसे सवाल किया। अच्छा अच्छा ठीक। मैंने तो बड़ा उनसे बड़ा सोफिस्टिकेटेड सवाल किया था, हम्म, जवाब उन्होंने किसी का नहीं दिया। हम्म, तो मैंने कहा था जी कि 26वीं आईनी तरमीम सारा आ चुकी है, जो पाकिस्तान के अवाम के बुनियादी हकूक़ हैं वो तो दफन हो गए, हम्म, और ये जो आप जहाँ पर फिर रहे हैं, ये आप कह रहे हैं बुनियादी हकूक़ की एक आपने यादगार बनाई है, तो अब ये हकूक़ कैसे रिवाइव होंगे, तो अब इस यादगार बनाने की क्या ज़रूरत है। हम्म, तो खैर वो उन्होंने जवाब नहीं दिया, लेकिन मेरा ख्याल मेरे सवाल में जवाब था उनका। अच्छा। तो यादगार ही है ना। हम्म, अच्छा दूसरा जो हमारे दोस्त और दूसरे साथ थे हाँ साथी, हाँ, उन्होंने बड़े सवाल किए। किसी ने कहा जी कि बल्ले वाला जब हाँ बल्ले वाला सवाल भी उन्होंने किया। उन्होंने कहा जी कि जो बल्ले वाला जो फैसला है, तो आपने जमात को बाहर कर दिया, उस पर आपका क्या ख्याल है। फिर किसी ने कहा कि ये जो वो एक तरफ जाते थे तो कहते थे कि ये देखे आज़ादी का लिखा हुआ। उन्होंने कहा जी कि जो 6 जजों का खत है, हाँ ये उसमें यहाँ पर वो दफन आपने किया है। तो हाँ। आगे जाते थे तो फिर यार आगे ये मैंने मिस किया वैसे ही, यकीन हाँ, करो। अच्छा, तो आगे फिर वो जाते थे तो वो कहते थे जी कि ये आपने 12 करोड़ रुपया इस पे लगा दिया, तो वो पब्लिक मनी नहीं थी। और इधर कह रहे 20 लाख तो रुपए का इशाया नहीं लेते। इधर 20 लाख का शाया नहीं दिया। और उसके बाद फिर और उस तरफ दूसरी तरफ उधर काजी साहब गए तो उन्होंने कहा देखें ये किस तरह अच्छा, ये आपने 12 करोड़ स्मगलिंग। कैसे लगे? इधर तो जो वो तकरीर कर रहे थे वो तो कह रहे थे कि डिजाइनर और उसको हमने कोई पैसे वैसे नहीं दिए। तो सहेल साहब कौन सा मुफ्त में होता काम, आखिर ये जो इतना लगा हुआ नहीं, सारा। इधर वो कह रहे थे कि वो कोई पैसे वैसे हमारे पास नहीं है, तो 12 करोड़ फिर कहाँ से लगे थे? पता नहीं वो बेचारे को महरूम रह गए होंगे पैसे लेने से। अच्छा, इधर तो उधर वो का। वो तो अपना मखसूस नशिस्तों वाले बल्ले वाले केस में उसने नहीं नहीं, सवाल किसी का उन्होंने जवाब नहीं दिया। उन्होंने सिर्फ उन्होंने कहा, एक उन्होंने बात की। उन्होंने कहा जी आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आप ऐसे मुल्क में रहते हैं जहाँ पर बात करने की इजाज़त है, आज़ादी है। मतलब ऐसे कोई बात भी ना करे। हाँ, ये ये उन्होंने बड़ा बात एहसान की कर है, रहे थे। ये उन्होंने बड़ा एहसान पे किया कि उनकी मेहरबानी है जो उन्होंने सवाल सुन लिए। चले तारिक चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, अब इसको हम क्या कंक्लूड करें, लेकिन हम तो सिर्फ यही तवक्को ही कर सकते हैं कि ये जो यादगार बनाया गया है
پاکستان کی ہیومن رائٹس کے لوگوں کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے لوگ ادھر آئیں گے. اور چوئی صاحب پھر آپ کے ساتھ بات کرنے کو جی چاہتے ہیں لیکن پروگرام کا وقت بہت زیادہ ہو گیا. جو بھی لوگ یہاں پہ آئیں گے نا تو قاضی کی یاد سب کو آئے گی کہ ہاں کس یاد طرح تو ہے. انہوں نے لوگوں کے حقوق سلب کیے، کروڑوں عوام کے مینڈیٹ کو جو انہوں نے سلب کیا ہے. یہ اس میں ہونا چاہیے. بہرحال ناظرین، بہت بہت شکریہ، اور دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام. خدا حافظ.